راجہ سرور شہید سے لے کر کیپٹن کرنل شیر خان تک، میجر عزیز بھٹی سے لے کر سیف علی جنجوعہ تک، وطن عزیز کے اعلیٰ ترین نشان حیدر سے لے کر تمغہ جرت تک، پچھلے 72 سالوں میں جہاں کہیں بھی سرحدوں پر افواج پاکستان نے دشمن سے جنگ لڑی، اس کی بنیاد ہماری شہرک کشمیر تھا۔ 1947 میں پاکستان کے پہلے شہید کا خون کشمیر کے نام کرتے ہوئے ہم نے عہد کیا تھا کہ پاکستان اس جنت بے نظیر کے بنا ادھورا ہے۔ کشمیر پاکستان ہے، اس کے حقوق اور حفاظت کے لیے اس دھرتی نے ہمیشہ اپنے بیٹے قربان کیے ہیں، لیکن کبھی پیچھے ہٹنا اور ہار ماننا نہیں سیکھا۔ 1965 کی جنگ اس کشمیر کی سرزمین کو پاکستان سے چھیننے کی ایک ناکام کوشش تھی۔ 1965 میں پاک فوج نے بھارت کو کشمیر کے علاقے جوڑیاں پہ بھاری نقصان کے ساتھ شکست دی۔ اس شکست کی شرمندگی کو مٹانے 6 ستمبر کی علل صبح بغیر اعلان جنگ کیے بھارت نے پاکستان کی سرحد کو عبور کرنے کی ناکام کوشش کی۔ قوم سو رہی تھی، لیکن پاک سرحدوں کے نگہبانوں کی آنکھیں کھلی تھیں۔ پاکستان نے تاریخی جنگ لڑ کر اپنے محافظوں کی شہادت سے کشمیر کا بھرپور دفاع کیا۔ تب بھی دشمن کو یہی پیغام دیا گیا تھا اور آج بھی پاکستان کا یہی پیغام ہے کہ آخری گولی، آخری سپاہی اور آخری سانس تک کشمیر کے لیے لڑیں گے، کیونکہ جنگ معیشت سے نہیں، جذبوں سے لڑی جاتی ہے۔